سے نوجوانوں جو تم میں سے چاہتا ہے بڑھاپے میں تمہاری عزت ہو تم اپنی جوانی میں بوڑھوں کی عزت کرو اس ہاتھ دے اس ہاتھ ابھی عزت کرو بوڑھوں کی جوانی میں تو تم جب بوڑھے ہوں گے نا جوان تمہاری عزت کرے اس ہاتھ دے اس ہاتھ دے والا اصول ہے کلر مسٹیک ہے یہ بہت بڑی جو نوجوان کبھی کرتے جوش میں آ جاتے کرنا ہے اور ماں کے دل سے لینا ہے بس وہ تیار کیجیے اپنی والدہ کو تیار کیجیے اپنی بہنوں کو تیار کیجیے اپنے گھر والوں کو اور زندگی میں کبھی اس لڑکی کو یہ نہ بولے کہ جہیز نہیں لائی اس لیے کہ ہم نے نہیں مانگا اس سے اس نے نہیں لائی ہم نے نہیں مانگا اس سے جہیز یاد رکھیے جب ہم یہ کریں گے انشاءاللہ ایک بڑا اچھا سماج ہوں گا جس کے اندر سب جو خوش رہیں گے اور نکاح ایک خوشی کا اور برکت کا باعث ہوں گا اسی طرح